the Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت عمر رضي الله عنه
کے واقعات کا ذکر چل رہا ہے. حضرت عمر کے زمانے میں ایک جنگ ہوئی جسے جنگ رے کہتے ہیں. رے ایک مشہور شہر ہے جو پہاڑوں کے کی سرزمین ہے. یہ نیشا پور سے 480 میل کے فاصلے پر اور قزوین سے 51 میل کے فاصلے پر ہے. رے کے رہنے والے کو رازی کہتے ہیں. مشہور مفسر قرآن حضرت امام فخر الدین رازی رے کے رہنے والے تھے. رے کا حاکم سیاہ بخش بن مہران بن بہرام شوبین تھا. اس نے دمباوند، طبرستان، کومس اور جرجان والوں کو اپنی امداد کے لیے بلایا اور ان کو کہا کہ مسلمان رے پر حملہ آور ہیں، تم ان کے مقابلے کے لیے جمع ہو جاؤ، ورنہ پھر الگ الگ تم ان کے سامنے کبھی نہ ٹھہر سکو گے. چنانچہ ان علاقوں کی امدادی افواج بھی رے میں جمع ہو گئیں. ابھی رے کے راستے میں تھے کہ ایک ایرانی سردار، یہ مسلمان ابھی جو تھے رے کے راستے میں ہی تھے، ایک ایرانی سردار ابو الفرقان زینبی مصالحانہ طور پر مسلمانوں سے آ ملا، جس کی وجہ غالباً یہ تھی کہ اس کی رے کے حاکم سے لگتی تھی. لشکر جب رے پہنچا، دشمن کی تعداد اور اسلامی لشکر کی تعداد میں کوئی مناسبت نہیں تھی. یہ صورت دیکھ کر زینبی نے نعیم کو کہا کہ آپ میرے ساتھ کچھ شاہ سوار بھیجیے، میں خفیہ راستے سے شہر کے اندر جاتا ہوں، آپ باہر سے حملہ آور ہوں اور شہر فتح ہو جائے گا. چنانچہ رات کے وقت نعیم بن مقرن نے اپنے بھتیجے منظر بن عمر کی سرگردی میں رسالے کا کچھ حصہ زینبی کے ہمراہ بھیج دیا اور ادھر باہر سے لشکر لے کر خود شہر پر حملہ آور ہوئے. جنگ شروع ہو گئی. دشمن نے بڑی ثابت قدمی سے حملہ کا جواب دیا، مگر جب اپنی پشت سے ان مسلمانوں کے ناروں کی آواز سنی جو زینبی کے ہمراہ شہر کے اندر داخل ہو گئے تھے، تو ہمت ہار دی اور شہر پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا. شہر والوں کو تحریراً امان دے دی گئی، اور جو امان دی وہ اس طرح ہے، اس کے الفاظ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ وہ تحریر ہے جو نعیم بن مقرن زینبی کو دیتے ہیں. وہ باشندگان رہ اور باہر کے باشندوں کو جو ان کے ساتھ ہیں امان دیتے ہیں، اس شرط پر کہ ہر بالغ سالانہ حسب طاقت جزیہ دے، اور یہ کہ وہ خیر خائی کرے، راستہ بتائیں اور خیانت و دھوکہ بازی نہ کریں، اور ایک دن رات مسلمانوں کی میزبانی کریں اور ان کی تعظیم کریں. جو مسلمانوں کو گالی دے گا سزا پائے گا، اور جو اس پر حملہ کرے گا مستوجب قتل ہوگا. بہرحال جی تحریر ہو کر گواہی ڈالی گئی. پھر فتح کمیس ہے اور جرجان، یہ 22 ہجری کے ہیں. رے کی فتح کی خوشخبری حضرت عمر کے پاس قاصد لے کر پہنچا تو آپ نے نعیم بن مقرن کو لکھا کہ اپنے بھائی سوید بن مقرن کو کمیس کی فتح کے لیے بھیج دو. یہ شہر رے اور نیشا پور کے درمیان طبرستان کے پہاڑی سلسلہ کے آخری حصے پر واقع تھا. کمیس والوں نے کہا، نے کوئی مزاحمت نہ کی، اور سوید نے ان لوگوں کے لیے امان اور صلح کی تحریر لکھ دی. اس کے ساتھ ہی جرجان، طبرستان اور خراسان کے درمیان ایک بڑا شہر تھا. جرجان جو ہے طبرستان اور خراسان کے درمیان ایک بڑا شہر تھا، اور طبرستان کے لوگوں نے بھی سوید کی طرف اپنے لوگ بھیجے اور انہوں نے بھی جزیے پر صلح کر لی. سوید نے سب علاقے کے لوگوں کے لیے امان اور صلح کی تحریر لکھ کر دے دی. کوئی مذہب کی بات نہیں ہوئی، جنہوں نے صلح کی ان کو صلح کر لی گئی. پھر فتح آذربائیجان ہے، یہ بھی 22 ہجری کی ہے. حضرت عمر کی طرف سے آذربائیجان کی مہم کا جھنڈا
عتبہ بن فرقد اور بکیر بن عبداللہ کو دیا گیا تھا، پہلے بیان ہو چکا ہے، اور حضرت عمر نے ہدایت کی تھی کہ دونوں الگ الگ اطراف سے حملہ آور ہوں۔ بکیر بن عبداللہ لشکر لے کر بڑھے اور جرمیزان کے قریب رستوں کا بھائی اسفند یاز بن فرخزاد، جو واجروز کے مارکے میں شکست کھا کر بھاگا تھا، مقابلے کے لیے نکلا۔ یہ بکیر کا آذربائیجان پر پہلا مارکا تھا۔ لڑائی ہوئی، دشمن کو شکست ہوئی اور اسفند یاز گرفتار ہو گیا۔ اسفند یاز نے بکیر سے پوچھا، اسلامی سلار سے، کہ آپ صلح پسند کرتے ہیں یا جنگ؟ بکیر نے جواب دیا کہ صلح۔ وہ بولا، تو پھر آپ مجھے اپنے پاس ہی رکھیں، اپنی قید میں لے لیا تو اپنی قید میں رکھو، جب تک میں ان لوگوں کا نمائندہ بن کر آپ سے صلح نہ کروں گا، یہ لوگ کوئی مصالحت نہیں کریں گے، جنگ لڑتے رہیں گے، جبکہ ارد گرد کے پہاڑوں میں منتشر ہو جائیں گے یا قلعوں میں محصور ہو جائیں گے یہ لوگ۔ بکیر نے اسفند یاز کو اپنے پاس ہی رکھا۔ آہستہ آہستہ اور علاقہ ان کے زیر اقتدار آتا گیا چلا گیا۔ عتبہ بن فرقد نے دوسری جانب سے حملہ کیا۔ اسفند یاز کا بھائی بہرام ان کے راستے میں حائل ہوا، مگر لڑائی کے بعد شکست کھا کر بھاگ گیا۔ اسفند یاز نے جب یہ خبر سنی تو کہنے لگا کہ اب لڑائی کی آگ بجھ گئی اور صلح کا وقت آ گیا۔ چنانچہ اس نے صلح کر لی اور آذربائیجان کے باشندوں نے اس کا ساتھ دیا اور یہ صلح نامہ لکھا گیا۔ وہ اس کے الفاظ یہ تھے جو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع ہوتا ہے۔ یہ تحریر ہے جو امیر المومنین عمر بن خطاب کے عامل عتبہ بن فرقد آذربائیجان کے باشندے کو دیتے ہیں۔ آذربائیجان کے میدانی علاقے اور پہاڑی علاقے اور سرحدی اور کناروں کے علاقے کے رہنے والوں اور تمام مذاہب والوں کے لیے یہ تحریر ہے۔ ان سب کو امان ہے اپنے نفوس کے لیے، اپنے اموال کے لیے، اپنے مذاہب کے لیے، اپنی شریعتوں کے لیے، اس شرط پر کہ وہ جزیہ ادا کریں اپنی طاقت کے مطابق، جو بھی ان کی طاقت ہے اس مطابق جزیہ ادا کریں۔ یہ جزیہ نہ بچے پر ہے، لیکن جزیہ نہ بچے پر ہوگا، نہ عورت پر، نہ لمبے بیمار پر جو ایک مستقل بیمار ہے جس کے پاس مال نہیں، نہ اس عابد گوشہ نشین پر جس کے پاس کچھ مال نہیں۔ اور یہ یہاں کے باشندوں کے لیے بھی ہے اور ان کے لیے بھی جو باہر سے آ کر ان کے ساتھ آباد ہو جائیں، آئندہ آنے والوں کو وہاں آباد ہونے والوں کے لیے بھی ہے۔ ان کے ذمے اسلامی لشکر کی ایک دن رات مہمان نوازی ہے اور اس کو راستہ بتانا ہے۔ اگر کسی سے کوئی فوجی خدمت لی جائے گی تو اسے جزیہ ساقط کر دیا جائے گا۔ جو یہاں قیام کرے اس کے لیے یہ شرائط ہیں، اور جو یہاں سے باہر جانا چاہے وہ امن میں ہے، حتیٰ کہ اپنے امن کے مقابلے مقام پر چلا جائے۔ یہ تحریر جندب نے لکھی اور اس کے گواہ ہیں بکیر بن عبداللہ اور سماق بن خرشا۔ آرمینیا کی مصالحت کے بارے میں لکھا ہے کہ آذربائیجان کی فتح کے بعد بکیر بن عبداللہ آرمینیا کی طرف بڑھے۔ ان کی امداد کے لیے حضرت عمر نے ایک لشکر سراقہ بن مالک بن عمر کی سرکردگی میں بھجوایا، اور اس مہم میں سپہ سالار اعلیٰ بھی سراقہ کو مقرر کیا اور ہراول دستوں کی کمان عبد الرحمن بن ربیعہ کو دی۔ ایک بازو کا افسر حذیفہ بن اسید غفاری کو بنایا اور یہ حکم دیا کہ جب یہ لشکر بکیر بن عبداللہ کے لشکر سے جو آرمینیا کی طرف روانہ تھا جا ملے، تو دوسرے بازو کی کمان بکیر بن عبداللہ کے سپرد کی جائے۔ یہ لشکر روانہ ہوا اور ہراول دستوں کے افسر عبد الرحمن بن ربیعہ سرت سے نقل و حرکت کرتے ہوئے بکیر بن عبداللہ کے لشکر سے آگے نکل کر باب مقام کے قریب جا پہنچے، جہاں شہرہ براز حاکم ارمینیا مقیم تھا۔ یہ شخص ایرانی تھا۔ اس نے خط لکھ کر عبد الرحمن سے امان حاصل کی اور عبد الرحمن کی خدمت میں حاضر ہوا۔ وہ ایرانی تھا اور آرمینیوں سے اسے نفرت تھی۔ اس نے عبد الرحمن کے پاس صلح کی پیشکش کی اور کہا کہ مجھ سے جزیہ نہ لیا جائے، میں حسب ضرورت فوجی امداد دیا کروں گا۔
یہ ایک اور طرز کا معاہدہ ہو رہا ہے یہاں. خود آگے صلح کر لی تو جزیہ نہ لیا جائے, میں مدد کرتا ہوں, میں فوجی مدد کروں گا. سوراکا نے تجویز منظور کر لی اور بغیر جنگ کے آرمینیا پر قبضہ ہو گیا. حضرت عمر کی خدمت میں جب اس قسم کی صلح کی رپورٹ کی گئی تو نہ صرف یہ کہ آپ نے اسے منظور کر لیا بلکہ بڑی مسرت اور پسندیدگی کا اظہار فرمایا. حضرت سوراکا نے جو تحریر اس صلح کی دی وہ یہ تھی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ وہ تحریر ہے جو امیر المومنین عمر بن خطاب کے گورنر سوراکا بن عمر نے شہرہ براز اور آرمینیا اور ارمن کے باشندوں کو دی ہے. وہ انہیں امان دیتے ہیں ان کی جانوں پر, اموال پر اور مذہب پر کہ انہیں کوئی نقصان نہ پہنچایا جائے. وہ حملے کی صورت میں فوجی خدمت سر انجام دیں گے اور ہر اہم کام میں جب حاکم مناسب سمجھے مدد دیں گے, اور جزیہ ان پر نہیں لگایا جائے گا بلکہ فوجی خدمت جزیہ کے بدلے میں ہوگی. مگر جو فوجی خدمت نہ دیں ان پر اہل آذربائیجان کی طرح جزیہ ہے اور راستہ بتانا ہے اور پورے ایک دن کی میزبانی ہے. لیکن اگر ان سے فوجی خدمت لی جائے گی تو جزیہ نہ لیا جائے گا, اگر فوجی خدمت نہ لی جائے گی تو جزیہ لگایا جائے گا. پھر اس کے بھی گواہ ہیں عبد الرحمٰن بن ربیعہ اور سلمان بن ربیعہ, بکیر بن عبداللہ. یہ تحریر جو ہے مرضی بن مقرن نے لکھی, وہ بھی گواہ ہیں. اس کے بعد سوراکا نے آرمینیا کے ارد گرد کے پہاڑوں کی طرف افواج کو بھیجنا شروع کی. چنانچہ بکیر بن عبداللہ, حبیب بن مسلمہ, حذیفہ بن اسید اور سلمان بن ربیعہ کی سرکردگی میں ان پہاڑوں کی طرف افواج روانہ ہوئیں. بکیر بن عبداللہ کو موکان بھیجا گیا, حبیب کو تفلیس کی طرف روانہ کیا اور حذیفہ بن اسید کو لان کے پہاڑوں میں رہنے والوں کے مقابلے کے لیے بھیجا. سوراکا کی ان افواج میں نمایاں کامیابی بکیر بن عبداللہ کو ہوئی. انہیں موکان بھیجا گیا تھا, انہوں نے موکان کے باشندوں کو امن کی تحریر دے دی, اور یہ تحریر یوں تھی جو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع ہوتی ہے. یہ وہ تحریر ہے جو بکیر بن عبداللہ نے قباہ کے پہاڑوں میں اہل مکان کو دی ہے. ان کو امان ہے ان کی جانوں پر, ان کے مالوں پر, ان کے مذہب پر, ان کی شریعتوں پر, اس شرط پر کہ وہ جزیہ دیں جو ہر بالغ پر ایک دینار یا اس کی قیمت ہے. ہر جگہ جو معاہدے ہو رہے ہیں وہاں مذہب میں پھر آزادی ہے, شریعت کی آزادی ہے. یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ مذہب تلوار سے پھیلایا اسلام نے, کسی کو نہیں کہا گیا کہ زبردستی اسلام لاؤ. اور خیر خواہی کریں اور مسلمانوں کو راستہ دکھائیں اور ایک دن رات کی میزبانی کریں. ان کے لیے یہ امان ہوگی جب تک وہ اس عہد نامے پر قائم رہیں اور خیر خواہ رہیں, اور ہمارے ذمہ ان سے وفاداری ہے. واللہ المستعان, اللہ مددگار ہے. لیکن اگر وہ اس عہد کو ترک کر دیں اور کوئی فریب ان سے سرزد ہو تو ان کی امان باقی نہ ہوگی, مگر یہ کہ وہ دھوکہ کرنے والوں کو حکومت کے سپرد کر دیں, ورنہ وہ بھی ان کے شریک سمجھے جائیں گے. اس کے بھی گواہ مقرر گواہوں نے دفتی چار پہنچ لیں. پھر فتح خراسان ہے جو 22 ہجری میں ہوئی. اس کی تفصیل یوں ہے کہ جنگ جلولہ کے بادشاہ ایران یزدجرد رہ پہنچا. وہاں کے حاکم اوان جازویہ نے یزدجرد پر حملہ کر دیا اور یزدجرد کی مہر پر قبضہ کر کے اپنی مرضی کی دستاویز تیار کر لیں, اور پھر وہ انگوٹھی اسے واپس کر دی. پھر ابان حضرت سعد کے پاس آیا اور وہ تمام چیزیں واپس کر دیں جو تحریری طور پر لکھی ہوئی تھیں, یعنی جو دستاویز تیار کی گئی تھیں وہ انہیں دے دیں. یزدجرد ریس سے اصفہان کی طرف روانہ ہوا. ابان کو یزدجرد کا وہاں قیام پسند نہ آیا, اس لیے یزدجرد کو کرمان کی طرف روانہ ہونا پڑا. مقدس آگ اس کے ساتھ تھی, آگ پرست تھے لوگ, وہ آگ کو ساتھ لیے پھرتے تھے. جو ان کی مقدس آگ تھی وہ ساتھ تھی اس کے. پھر اس نے خراسان کا ارادہ کیا اور مرو میں آ کر مقیم ہو گیا. مقدس آگ کو وہاں روشن کر دیا اور اس کے لیے آتش کدہ تعمیر کروایا اور باغ لگایا جو مرو سے دور 2 فرسخ یعنی 6 میل کے فاصلے پر تھا. یہاں آ کر وہ امن و امان سے رہنے لگا.
غیر مفتوع علاقوں کے اہل عجم سے خط و کتابت کے ذریعے راہ و رسم بڑھانے لگا، یہاں تک کہ وہ سب اس کے مطیع اور فرمانبردار ہو گئے۔ نیز اس نے مفتوع علاقوں کے اہل فارس کو اور ہرمزان کو بھی ورگلایا، چنانچہ اس ورگلانے کے نتیجے میں انہوں نے مسلمانوں سے اپنے وفا کے بندھن توڑ ڈالے اور بغاوت کر دی۔ نیز اہل جبال اور اہل فیروزان نے بھی ان کی دیکھا دیکھی معاہدے توڑ دیے اور بغاوت کر دی۔ جبال جو ہے یہ عراق میں ایک معروف علاقے کا نام ہے جو اصفہان سے لے کر زنجان، قزوین، ہمزان، رے وغیرہ شہروں پر مشتمل ہے۔ فیروزان اصفہان کی ایک بستی کا نام ہے۔ بہرحال ان وجوہات کی بنا پر امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مسلمانوں کو اجازت دے دی کہ وہ ایران کے علاقوں میں پیش قدمی کر کے ان کے اندر گھس جائیں۔ چنانچہ اہل کوفہ اور اہل بصرہ روانہ ہوئے اور انہوں نے ان کی سرزمین پر پہنچ کر زبردست حملے شروع کر دیے۔ عنب بن قیس خراسان کی طرف روانہ ہوئے، راستے میں انہوں نے مہرجان قزق پر قبضہ کر لیا۔ مہرجان قزق جو ہے یہ حلوان سے لے کر ہمزان تک پہاڑوں کے درمیان کا ایک وسیع علاقہ ہے جو کئی شہروں اور بستیوں پر مشتمل تھا۔ پھر مزید آگے بڑھتے ہوئے اصفہان کی طرف روانہ ہوئے۔ اس وقت اہل کوفہ جے کا محاصرہ کیے ہوئے تھے۔ جے بھی اصفہان کے نواح میں ایک قدیم شہر کا نام تھا جو آج کل تقریباً ویران ہے، عجم میں اس کو اب شہرستان کہا جاتا ہے۔ اس لیے وہ طبستان کے راستے خراسان میں داخل ہوئے اور ہرات پر بزور شمشیر قبضہ کر لیا۔ طبستان ایک نواحی قصبہ ہے جو نیشاپور اور اصفہان کے درمیان واقع ہے۔ فارس میں اسے مفرد کے طور پر طبس پڑھتے ہیں۔ ہرات خراسان کے مشہور شہروں میں سے ایک عظیم اور مشہور شہر ہے۔ انہوں نے وہاں سہار بن فلاں عبدی کو اپنا جانشین بنایا اور پھر مزید آگے بڑھتے ہوئے مرو شاہ جہاں کی طرف روانہ ہوئے۔ مرو شاہ جہاں خراسان کے شہروں اور قصبوں میں سب سے مشہور ہے، یہ نیشاپور سے 210 میل کے فاصلے پر واقع ہے۔ اس دوران درمیان میں کسی سے کوئی جنگ نہیں ہوئی، اس لیے نیشاپور کی طرف مطرف بن عبداللہ بن شخیر کو بھیجا اور سرخس کی طرف حارث بن حسان کو روانہ کیا۔ سرخس بھی خراسان کے نواح میں ایک پرانا اور بڑا شہر ہے جو نیشاپور اور مرو کے درمیان واقع ہے۔ بہرحال جب عنف بن قیس مرو شاہ جہان کے قریب پہنچا تو یزجرد مرو روس چلا گیا اور وہاں رہنے لگا۔ مرو روس جو ہے اس کا نام اس لیے ہے کہ مرو اس سفید پتھر کو کہتے ہیں جس میں آگ جلائی جاتی ہے، نہ وہ سیاہ ہوتا ہے نہ سرخ، اور روس فارسی میں دریا کو کہتے ہیں۔ گویا یہ دریا کا مرو ہوا۔ یہ مرو شاہ جہاں سے 5 دن کی مسافت پر ایک بہت بڑے دریا پر واقع ہے۔ عنب بن قیس مرو شاہ جہاں میں پرکش ہو گئے۔ یزدجرد نے مرو روس پہنچنے کے بعد خوف کے مارے مختلف خاکوں کے پاس امداد کی درخواست کی۔ اس نے خاقان سے بھی امداد کی درخواست کی، شاہ سغد کو بھی تحریر کیا کہ فوج کے ذریعے اس کی مدد کی جائے۔ سغد وہ علاقہ ہے جس میں سمرقند اور بخارا وغیرہ واقع ہیں۔ نیز اس نے شہنشاہ چین سے بھی امداد کی درخواست کی۔ عنب بن قیس نے مرو شاہ جہاں پر حارثہ بن نعمان بالی کو اپنا جانشین مقرر کیا اور اس عرصے میں کوفہ کی فوجیں ان کے چاروں سرداروں کی قیادت میں عنب بن قیس کے پاس پہنچ گئیں۔ جب تمام فوجیں مرو شاہ جہاں آ گئیں تو عنب بن قیس نے مرو شاہ جہاں سے مرو روس کی طرف فوج کشی کی۔ جب یزجرد کو یہ خبر ملی تو بلخ کی طرف روانہ ہو گیا۔ بلخ بھی دریائے جیہون کے قریب خراسان کا ایک خوبصورت شہر تھا۔ چنانچہ عنب بن قیس مرو روس میں مقیم ہو گئے۔ جب کوفہ کی فوجیں براہ راست بلخ روانہ ہو گئیں پھر عنب بن قیس بھی ان کے پیچھے روانہ ہو گئے۔ بالآخر بلخ میں اہل کوفہ کی افواج اور یزدرد کی افواج کا سامنا ہوا۔
اور فریقین کے درمیان مقابلہ ہوا. نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ نے یزدرج کو مات دے دی اور وہ ایرانیوں کو لے کر دریا کی طرف روانہ ہوا اور دریا پار کر کے بھاگ گیا. اتنے میں عنف بن قیس بھی کوفہ کی فوجوں کے ساتھ آ ملے. اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں بلخ کو فتح کرا دیا, اس لیے بلخ اہل کوفہ کی فتوحات میں شامل تھا. اس کے بعد خراسان کے وہ باشندے جو بھاگ گئے تھے یا قلعہ بند ہو گئے تھے اور نیشاپور سے لے کر تخارستان کے باشندے سب صلح کے لیے آنے لگے. تخارستان یہ علاقہ جو ہے یہ بہت سے شہروں پر مشتمل ہے اور یہ خراسان کے نواح میں ہے. اس کا سب سے بڑا شہر تالقان ہے. اس کے بعد عنب بن قیس واپس مرو روس چلے گئے اور وہاں رہنے لگے. البتہ ربیع بن عامر جو عرب کے شرفاء میں سے تھے اس کو تخارستان میں اپنے جانشین بنایا. عنب بن قیس نے حضرت عمر کو فتح خراسان کی خبر لکھ کر بھجوائی. فتح خراسان کی خبر سن کر حضرت عمر نے فرمایا, میں چاہتا تھا کہ ان کے خلاف کوئی لشکر نہ بھیجا جاتا اور میری خواہش تھی کہ ان کے اور ہمارے درمیان آگ کا سمندر حائل ہوتا. کہتے ہیں جی زمینوں پہ قبضہ کرنا چاہتے تھے, ملکوں پہ قبضہ کرنا چاہتے تھے. یہ حضرت عمر کی خواہش تھی کہ میں نہیں بھیجنا چاہتا تھا فوج. حضرت علی نے حضرت عمر کی بات سن کے فرمایا, اے امیر المومنین آپ یہ بات کیوں فرماتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں کے باشندے تین مرتبہ شکنی کریں گے اور معاہدہ کو توڑیں گے اور تیسری مرتبہ ان کو مغلوب کرنے کی ضرورت ہوگی. ایک روایت میں اس طرح ہے کہ حضرت علی بن ابی طالب فرماتے ہیں کہ جب حضرت عمر کے پاس فتح خراسان کی خبر پہنچی تو وہ فرمانے لگے, میں چاہتا ہوں کہ ہمارے اور ان کے درمیان آگ کا سمندر حائل ہوتا. اس بات پر حضرت علی نے فرمایا, اے امیر المومنین یہ تو خوشی کا مقام ہے, آپ کو کیا پریشانی ہے؟ فتح ہو گیا, آپ کہتے ہیں روح پیدا ہو جاتی. حضرت عمر نے فرمایا, ہاں خوشی کی بات ہے مگر پریشان اس بات پر ہوں کہ یہ لوگ تین مرتبہ یہ شکنی کریں گے. ایک روایت میں ہے کہ جب حضرت عمر کو یہ اطلاع ہوئی کہ عنف بن قیس کا مرو کے دونوں شہروں پر قبضہ ہو گیا ہے اور انہوں نے بلخ بھی فتح کر لیا ہے, تو آپ نے فرمایا, عنف بن قیس اہل مشرق کے سردار ہیں. پھر عنف بن قیس کو یہ تحریر کیا کہ تم دریا عبور نہ کرنا بلکہ تم اس سے پہلے کے علاقے میں مقیم رہو. جن خصوصیات کے ساتھ تم خراسان میں داخل ہوئے تھے آئندہ بھی تم ان عادات پر قائم رہنا, اس طرح فتح و نصرت ہمیشہ تمہارے قدم چومے گی. البتہ تم دریا کو عبور کرنے سے پرہیز کرو ورنہ تم نقصان اٹھاؤ گے. یزدرج پہلے اپنے ہمسائے ممالک کو مدد کے لیے بلایا تھا. اس وقت تو ان ممالک نے کوئی خاص امداد نہیں کی مگر اب یزدرج خود اپنی مملکت سے بھاگ کر ان کے پاس مدد کا تعلق ہوا اور ان ممالک سے مدد حاصل کر کے دوبارہ اپنا ملک فتح کرنے کا قصد کیا. ترک سردار خاقان نے اس کا ساتھ دیا اور بلخ میں اپنی فوج لے کر آ گیا. بلخ دریائے جیہون کے قریب خراسان کا ایک خوبصورت شہر تھا. مسلمان 20,000 کی تعداد میں تھے. عنف نے ترک شاہ سواروں کے 3 فوجی قتل کر دیے جس سے ترک سردار خاقان بشگونی لیتا ہوا واپس چلا گیا. چین کے شہنشاہ نے مسلمانوں کے حالات و واقعات سننے کے بعد یزدرج کو لکھا کہ تمہارے قاصد نے مسلمانوں کی جو صفات بیان کی ہیں میرے خیال میں اگر وہ پہاڑ سے بھی ٹکرا جائیں تو اسے رضا رضا کر دیں, اور اگر میں تمہاری مدد کے لیے آؤں تو جب تک وہ ان اوصاف پر قائم ہیں جو تمہارے قاصد نے مجھے بتائے ہیں, یعنی مسلمان کہ یہ اوصاف ہیں جو قاصد بتا رہا ہے, تو وہ میرا تخت بھی چھین لیں گے اور میں ان کا کچھ بگاڑ نہ سکوں گا, اس لیے تم ان سے مصالحت کر لو. یزدرج پھر مختلف شہروں میں پھرتا رہا یہاں تک کہ حضرت عثمان کے دور خلافت میں قتل ہوا. عنب بن قیس نے فتح کی خوشخبری اور مال غنیمت حضرت عمر کی خدمت میں روانہ کر دیا. حضرت عمر نے مسلمانوں کو جمع کیا اور ان سے خطاب فرمایا. فتح کے متعلق تحریر حضرت عمر کے ارشاد پر پڑھ کر سنائی گئی. پھر حضرت عمر نے اپنے خطبہ میں فرمایا, یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر فرمایا ہے اور اس ہدایت کا ذکر فرمایا ہے جس کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا تھا, اور اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والوں سے جلد ثواب
اور دنیا و آخرت میں دیر سے بھلائی کے ملنے کا وعدہ فرمایا ہے. پھر حضرت عمر نے قرآن کریم کی یہ آیت پڑھی, وَالَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ. وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے سب دینوں پر غالب کر دے, خواہ وہ مشرق کیسا ہی ناپسند کریں. تمام حمد اللہ کے لیے. پھر آپ نے فرمایا کہ تمام حمد اللہ کے لیے ہے جس نے اپنا وعدہ پورا کر دیا اور اپنے لشکر کی مدد کی. سنو, اللہ نے مجوسی بادشاہت کو ہلاک کر دیا اور ان کے اتحاد کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. اپنی حکومت کی ایک بالش زمین بھی اب ان کی ملکیت میں باقی نہیں کہ وہ کسی مسلمان کو نقصان پہنچا سکیں. سنو, اللہ نے تم کو ان کی زمین اور ان کے گھروں اور ان کے اموال اور ان کے بیٹوں کا وارث بنا دیا ہے تاکہ وہ دیکھے کہ تم کیسے اعمال کرتے ہو. اس بات کو اچھی طرح ذہن نشین کر لو کہ تمہاری طرح بہت سی قومیں فوجی طاقت کی مالک تھیں. حضرت عمر فرما رہے ہیں, رسید کر رہے ہیں مسلمانوں کو, اچھی طرح ذہن نشین کر لو کہ تمہاری طرح بہت سی قومیں فوجی طاقت کی مالک تھیں اور گزشتہ زمین کی بہت سی مہذب قومیں, گزشتہ زمانے کی بہت سی مہذب قومیں دور دراز کے ممالک میں قابض ہو گئی تھیں. اللہ اپنا حکم نافذ کرنے والا ہے اور اپنا وعدے کو پورا کرنے والا ہے اور ایک قوم کے بعد دوسری قوم کو نمودار کرے گا. تم لوگ اس کے احکامات کو نفاذ کرانے کے لیے ایسے شخص کی پیروی کرو جو تمہارے لیے اس کے عہد کو پورا کرے اور تمہارے لیے خدائی وعدے کو پورا کر کے دکھائے. تم اپنی حالت میں کوئی تغیر و تبدل نہ کرنا, ورنہ اللہ تمہیں تمہارے علاوہ لوگوں سے بدل دے گا. اگر بدل لو گے, اپنے دین کو بھول جاؤ گے, جو احکامات ہیں ان پر عمل نہیں کرو گے, تو پھر اللہ تعالیٰ دوسرے لوگوں کو لے آئے گا. پھر فرمایا, مجھے اس وقت امت مسلمہ کی تباہی اور بربادی کا صرف تم ہی سے اندیشہ ہے. مجھے یہ خطرہ نہیں کہ دشمن مسلم امہ کو تباہ کرے گا, بلکہ مسلم امہ کی تباہی و بربادی کا صرف تمہیں مسلمانوں سے ہی اندیشہ ہے اور خوف ہے. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہی بات سچ ثابت ہو رہی ہے. مسلمان ہی مسلمان کی گردنیں مار رہا ہے, ان کو ختم کر رہا ہے, ایک دوسرے حملے کر رہا ہے, ملک ملک پہ چڑھائی کر رہے ہیں, اور کہنے کو یہ جہاد ہے لیکن مسلمان مسلمانوں کو قتل کر رہا ہے. فتح استخر فارس کا مرکزی شہر تھا. یہ ساسانی بادشاہوں کے قدیم مرکزی اور مقدس مقام تھا یہاں پر ان کا قدیم آتش کدہ بھی تھا جس کی نگرانی خود شہنشاہ ایران کرتا تھا. حضرت عثمان بن ابو العاص نے استخر کے مقام کا ارادہ کیا کرتے ہوئے اس کی طرف پیش قدمی کی اور اہل استخر کے ساتھ جور کے مقام پر مقابلہ ہوا. مسلمانوں نے وہاں ان کے ساتھ بھرپور جنگ لڑی. پھر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اہل جور کے مقابلے پر فتح عطا کی اور مسلمانوں نے استخر بھی فتح کر لیا. بہت سے لوگوں کو قتل کیا گیا اور بہت سے لوگ بھاگ گئے. حضرت عثمان بن ابو العاص نے کافروں کو جزیہ ادا کرنے اور ضمنی رعایا بننے کی دعوت دی, چنانچہ انہوں نے ان سے خط و کتابت کی اور حضرت عثمان بن ابو العاص بھی ان سے نامہ و پیام کرتے رہے. آخرکار ان کے حاکم ہرمز نے اس پیشکش کو قبول کر لیا اور جزیہ ادا کرنے پر راضی ہو گئے. چنانچہ جو لوگ فتح استخر کے وقت بھاگ گئے تھے یا الگ ہو گئے تھے, سب جزیہ ادا کرنے کی شرط کے ساتھ دوبارہ واپس آ گئے امن کی جگہ پہ. دشمن کی شکست کے بعد حضرت عثمان بن ابو العاص نے سب مال غنیمت جمع کیا اور اس کا خمس نکال کر امیر المومنین حضرت عمر کے پاس بھیج دیا اور باقی حصہ مسلمانوں میں تقسیم کی غرض سے رکھ لیا اور تمام مسلمان فوجوں کو لوٹ مار سے روک دیا اور چھینی ہوئی چیزوں کو واپس کرنے کا حکم دیا. جو کچھ چھینا تھا لوگوں سے صبح سے لار نے کہا کہ سب واپس کرو. پھر حضرت عثمان بن ابو العاص نے تمام لوگوں کو اکٹھا کیا اور فرمایا, ہمارا معاملہ ہمیشہ بام عروج پر رہے گا اور ہم تمام مصائب سے محفوظ رہیں گے جب تک کہ ہم چوری اور خیانت نہ کریں. جب ہم مال غنیمت میں خیانت کرنے لگیں گے تو یہ ناپسندیدہ باتیں ہمارے اندر نظر آئیں گی, یہ برے کام ہمیں ہماری اکثریت کو لے ڈوبیں گے. خیانت کرو گے, چوری کرو گے تو پھر
यही बातें तो हमें लेट डूबेंगी। और आजकल के मुसलमानों में यही कुछ हमें नज़र आ रहा है, आपस में लूटमार है, या जहाँ भी जाते हैं वहाँ लूटमार है, बददियानती है, और इसी ने, इन्हीं बदखलाकियों ने उनको बिल्कुल ही किसी काम का नहीं छोड़ा, और हर जगह दुनिया में बदनाम हो रहे हैं। हज़रत उस्मान बिन अबू लास ने फतह के दिन फरमाया कि जब अल्लाह ताला की किसी कसम के साथ भलाई का इरादा करता है तो उन्हें हर किस्म की बुराइयों से बचाता है और उनके अंदर इमानत और दयानतदानी की खसूसियात पैदा फरमा देता है। इसलिए तुम इमानतों की हिफाजत करो, क्योंकि तुमसे अपने दीनों मज़हब की जो चीज़ सबसे पहले छूटेगी वो है इमानत। और जब तुम्हारे अंदर से दयानतदारी जाती रहेगी तो रोज़ाना कोई ना कोई नेकी तुम्हारे अंदर से जाती रहेगी, दयानतदारी गई तो नेकियाँ भी ख़त्म होनी शुरू हो जाएंगी। हज़रत उमर फ़ारूक के दौर खिलाफत के आखिरी ज़माने और हज़रत उस्मान के दौर खिलाफत के पहले साल शाहरख ने बगावत कर दी और उसने अहले फ़ारस को बरगलाया और उनको भड़काने के नतीजे में अहले फ़ारस ने ऐज़ छिकनी की। हज़रत उस्मान बिन अबू लास को उनकी सरकूबी के लिए दोबारा भेजा गया और पीछे से हज़रत अब्दुल्ला बिन मामर और शिबल बिन माबत बजली की मईत में इमदादी फ़ौज भेजी गई। उनका फ़ारस के मुकाम पर दुश्मन से सख्त मुकाबला हुआ जिसमें शाहरख और उसका बेटा मारा गया, और इसके अलावा बहुत से लोगों को भी कत्ल किया गया, और शाहरख को हज़रत उस्मान बिन अबू लास के भाई हकम बिन अबू लास ने कत्ल किया था। एक रिवायत के मुताबिक हज़रत अला बिन हजरमी ने 17 हिजरी में हज़रत उमर के दौर खिलाफत में पहली मरतबा इस तख्र को फतह किया था। इसके बाशिंदों ने सुलह के बाद बदअदी की जिसके नतीजे में बगावत फैल गई। उसकी सरकूबी के लिए हज़रत उस्मान बिन अबू लास ने अपने बेटे और भाई को भेजा जिन्होंने बगावत दूर की और इस तख्र के अमीर को कत्ल कर दिया जिसका नाम शाहरख था। फसा और दारा बजर्द हज़रत सारिया बिन जुनैम को हज़रत उमर ने फसा और दारा बजर्द शहर की तरफ रवाना फरमाया। ये 23 हिजरी का वाक्य है। फसा फारस का एक कदीम शहर था जो शिराज से 216 मील के फासले पर वाक़िया था। दारा बजर्द फारस का एक वसी इलाका है जिसमें फसा और दीगर शहर थे। दलायलुल नबुव्वत नबुव्वा में रिवायत है कि हज़रत इब्ने उमर बयान करते हैं कि हज़रत उमर ने एक लश्कर हज़रत सारिया की सरकर्दगी में रवाना फरमाया। एक दिन जबकि हज़रत उमर ख़ताब कर रहे थे कि अचानक ऊँची आवाज़ में कहने लगे, या सारिया अल जबला, ए सारिया पहाड़ की तरफ हट जाओ। तारीख़ तबरी में है हज़रत उमर ने हज़रत सारिया बिन जुनैम को फसा और दारा बजर्द के इलाके की तरफ रवाना किया। उन्होंने वहाँ पहुँच कर लोगों का मुहासरा कर लिया। इस पर उन्होंने अपने हमायती लोगों को अपनी मदद के लिए बुलाया तो वो मुसलमान लश्कर के मुकाबले के लिए सहरा में इकट्ठे हो गए, और जब उनकी तादाद ज़्यादा हो गई तो उन्होंने हर तरफ से मुसलमानों को घेर लिया। हज़रत उमर जुमे के दिन खुतबा दे रहे थे कि आपने फरमाया, या सारिया बिन जुनैम अलजबल अलजबल, यानी या सारिया बिन जुनैम पहाड़ पहाड़। मुसलमान लश्कर जिस जगह पर मुकीम था उसके करीब ही एक पहाड़ था, अगर वो इसकी पनाह लेते तो दुश्मन सिर्फ एक तरफ से हमलावर हो सकता था। बस उन्होंने पहाड़ की जानब पनाह ले ली। इसके बाद उन्होंने जंग की और दुश्मन को शिकस्त दी और बहुत सा माल गनीमत हासिल किया। इस माल गनीमत में जवाहरात का एक संदूकचा भी था जिसे मुसलमान लश्कर ने बाहम इतफाक़ राय से हज़रत उमर के लिए हिबा कर दिया। हज़रत सारिया ने इस संदूकचे के साथ और फतह की खुशखबरी के साथ एक एलची को हज़रत उमर की तरफ भिजवाया। जब वो एलची मदीना पहुँचा तो उस वक्त हज़रत उमर लोगों को खाना खिला रहे थे और आपके हाथ में वो असा था जिसके ज़रिए वो ऊँटों को हंकाया करते थे। उस कासिद ने हज़रत उमर से बात करने की ख्वाहिश जाहिर की तो हज़रत उमर ने उसे खाने पर बिठा दिया। चुनाचे वो खाने पर बैठ गया। जब वो खाने से फारग हुआ तो हज़रत उमर जाने लगे। वो शख्स फिर खड़े होकर उनके पीछे पीछे जाने लगा। हज़रत उमर ने उसको अपने पीछे आते देखकर गुमान किया कि इस शख्स का पेट अभी नहीं भरा, लिहाजा जब आप अपने घर के दरवाज़े पर पहुँचे तो फरमाया, अंदर आ जाओ। और आपने नान भाई को हुक्म दिया कि दस्तरखान पर खाना लाए। चुनाचे खाना लाया गया जो रोटी और जैतून और नमक पर मुश्तमिल था। फिर आपने इस शख्स से फरमाया, खाओ। जब वो खाने से फारग हुआ तो उस शख्स ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, मैं सारिया बिन जुनैम का एलची हूँ,
آپ نے فرمایا خوش آمدید, پھر آپ کے قریب آیا یہاں تک کہ اس کا گھٹنا حضرت عمر کے گھٹنے سے چھونے لگا. پھر حضرت عمر نے اس سے مسلمانوں کے بارے میں پوچھا, پھر ساریہ کے بارے میں پوچھا, تو اس نے آپ کو بتایا. پھر اس نے صندوقچے کا حال بیان کیا تو حضرت عمر نے اس کی طرف دیکھا اور بلند آواز سے فرمایا, نہیں, اس میں کوئی عزت والی بات نہیں ہے, اسے لشکر کے پاس, اس لشکر کے پاس جاؤ اور اسے ان کے درمیان تقسیم کرو. یہ جو حیرات مجھے بھیجے ہیں لشکر کو تقسیم کر دو. اس نے عرض کیا کہ اے امیر المومنین, میرا اونٹ لاغر ہو گیا ہے اور میں نے انعام کی توقع پر قرض بھی لیا تھا, بس آپ مجھے اتنا دیں جس سے میں ان کی تلافی کر سکوں. وہ اصرار کرتا رہا یہاں تک حضرت عمر نے اس کے اونٹ کے بدلے صدقے کے اونٹوں میں سے ایک اونٹ اسے دیا اور اس کا اونٹ لے کر صدقے کے اونٹوں میں شامل کیا, اور وہ الچی معتوب اور محروم ہوتے ہوئے بصرہ پہنچا اور حضرت عمر کے حکم پر عمل کیا. یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ جو قاصد فتح کی خوشخبری لے کر مدینہ آیا تو اہل مدینہ نے اسے ساریہ کے بارے میں پوچھا اور فتح کے بارے میں, اور یہ کہ کیا جنگ کے دن مسلمانوں نے کوئی آواز سنی تھی. اس نے کہا کہ ہاں, ہم نے سنا تھا, یا ساریہ الجبل, یعنی اے ساریہ پہاڑ کی طرف ہٹ جاؤ. اس وقت قریب تھا کہ ہم ہلاک ہو جاتے, بس ہم نے پہاڑ کی طرف پناہ لی تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح عطا فرمائی. حضرت مسلم رضی اللہ عنہ میں اس واقعے کو اس طرح بیان فرمایا ہے, فرماتے ہیں کہ حضرت عمر کا ایک واقعہ لکھا ہے کہ ان کی خلافت کے ایام میں وہ ممبر پر چڑھ کر خطبہ پڑھ رہے تھے کہ بے اختیار ان کی زبان پر یہ الفاظ جاری ہوئے, یا ساریہ تو الجبل, یعنی اے ساریہ یہ پہاڑ, ساریہ پہاڑ پر چڑھ جا, اے ساریہ پہاڑ پر چڑھ جا. چونکہ فکرات بے تعلق تھے, لوگوں نے ان سے سوال کیا کہ آپ نے یہ کیا کیا کہا تھا, تو آپ نے فرمایا کہ مجھے دکھایا گیا کہ ایک جگہ ساریہ, جو اسلامی لشکر کے ایک جرنیل تھے, کھڑے ہیں اور دشمن ان کے عقب سے اس طرف اس طرح حملہ آور ہے کہ قریب ہے کہ اسلامی لشکر تباہ ہو جائے. اس وقت میں نے دیکھا تو پاس ایک پہاڑ تھا جس پر چڑھ کر وہ دشمن کے حملے سے بچ سکتے تھے, اس لیے میں نے ان کو آواز دی کہ وہ اس پہاڑ پر چڑھ جائیں. ابھی زیادہ دن نہ گزرے تھے کہ ساریہ کی طرف سے بہنیں ہی اسی مضمون کی اطلاع آئی, اور انہوں نے یہ بھی لکھا کہ اس وقت ایک آواز آئی جو حضرت عمر کی آواز سے مشابہ تھی, جس نے ہمیں خطرے سے آگاہ کیا اور ہم پہاڑ پر چڑھ کر دشمن کے حملے سے بچ گئے. اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے, مسلم بہت لکھتے ہیں, اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عمر کی زبان اس وقت ان کے اپنے قابو سے نکل گئی تھی اور اس قادر مطلق ہستی کے قبضے میں تھی جس کے لیے فاصلے اور دوری کوئی شے ہی نہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس بارے میں فرماتے ہیں, ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ الزام کے صحابہ کرام سے ایسے الہامات ثابت نہیں ہوئے بالکل بے جا اور غلط ہے, کیونکہ احادیث صحیحہ کی روح سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے الہامات اور خوارق بکثرت ثابت ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساریہ کے لشکر کی خطرناک حالت سے بعلام الہی مطلع ہو جانا, جس کو بہکی نے ابن عمر سے روایت کیا ہے, اگر الہام نہیں تو اور کیا تھا. اور پھر ان کی یہ آواز کہ یا ساریہ الجبل الجبل, مدینہ میں بیٹھے ہوئے منہ سے نکلنا, اور وہی آواز قدرت غیبی سے ساریہ اور اس کے لشکر کو دور دراز مسافر سے سنائی دینا, اگر خارق عادت نہیں تو اور کیا چیز ہے. پھر فتح کرمان کا ذکر ہے جو 23 ہجری میں ہوئی. سہیل بن عدی کے ہاتھوں کرمان فتح ہوا, یہ بھی کہا جاتا ہے کہ عبداللہ بن بدیل کے ہاتھوں فتح ہوا. حضرت سہیل کے حراب الدستے پر نصیر بن عمر جلی تھے, ان کے مقابلے کے لیے اہل کرمان جمع ہو گئے. وہ اپنی سرزمین کے قریب علاقے میں جنگ کرتے رہے, آخر کار اللہ تعالیٰ نے انہیں منتشر کر دیا اور مسلمانوں نے ان کا راستہ روک لیا. نصیر نے ان کے بڑے بڑے سرداروں کو قتل کر دیا. اسی طرح حضرت سہیل بن عدی نے دیہاتیوں کے دستے کے ذریعے دشمن کے راستوں کو جیرفت مقام تک روک لیا. حضرت عبداللہ بن شیر کے راستے وہاں پہنچے, اور حسب منشا اس مقام پر انہیں بہت سارے اونٹ بھیڑ بکریاں ملیں, تو انہوں نے اونٹوں اور بھیڑ بکریوں کی قیمت لگائی. ان کی قیمت میں عرب کے اونٹوں سے بڑے ہونے کے باعث ان میں اختلاف پیدا ہوا, چنانچہ اس اختلاف کو ختم کرنے کے لیے اس کے بارے میں حضرت عمر کو لکھا گیا. حضرت عمر نے ان کی طرف لکھا کہ عربی اونٹ کی گو
گوشت کے مطابق قیمت لگائی جاتی ہے اور یہ اونٹ بھی اسی کی مانند ہیں، اگر وہ تمہاری رائے کے مطابق بڑھ کر ہے تو اس کی قیمت میں اضافہ کر دو، جو مال اس ہاتھ آیا تھا اس کے مطابق اس کی جانوروں کی قیمت لگائی جا رہی ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت عمر کے دور خلافت میں حضرت عبداللہ بن بدیل بن ورقاء خزائی نے کرمان کو فتح کیا، پھر فتح کرمان کے بعد وہ طباسین آئے، پھر وہاں سے حضرت عمر کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ میں نے طباسین کو بھی فتح کر لیا ہے، آپ مجھے یہ دونوں علاقے جاگیر میں دے دیں۔ جب حضرت عمر نے یہ دونوں علاقے ان کو جاگیر میں دینے کا ارادہ کیا تو کسی نے آپ سے کہا کہ یہ دونوں علاقے بہت بڑے اضلاع ہیں اور خراسان کے دروازے ہیں، اس پر آپ نے ان کو یہ دونوں علاقے جاگیر میں دینے کا ارادہ ملتوی کر دیا۔ فتح سجستان، یہ بھی 23 ہجری کی ہے۔ سجستان خراسان سے بڑا علاقہ ہے اور اس کی سرحدیں دور دراز علاقوں تک پھیلی ہوئی تھیں۔ یہ علاقہ سندھ اور دریائے بلخ کے درمیان تھا، اس کی سرحدیں بہت دشوار گزار تھیں اور آبادی بھی بہت زیادہ تھی۔ سجستان کو ایرانی سیستان بھی کہتے ہیں، ایرانی لوگ اس کو سجستان کو ایرانی سیستان بھی کہا جاتا ہے، یا ایرانی لوگ اس کو سیستان کہتے ہیں۔ مشہور ایرانی پہلوان رستم اسی علاقے کا رہنے والا تھا، یہ کرمان کے شمال میں واقع تھا، اس کا صدر مقام زرنج تھا۔ قدیم زمانے میں یہ بہت بڑا علاقہ تھا اور حضرت معاویہ کے زمانے میں یہ بہت اہم علاقہ تھا۔ یہاں کے لوگ کندھار، ترک اور دوسری قوموں سے جنگ کرتے رہتے تھے۔ عاصم بن عمر نے سجستان کا رخ کیا اور عبداللہ بن نمیر بھی فوج لے کر اس کے ساتھ شامل ہو گئے۔ اہل سجستان سے ان کے قریبی علاقے میں مقابلہ ہوا اور مسلمانوں نے شکست دی اور اہل سجستان بھاگ گئے، چنانچہ مسلمانوں نے ان کا تعاقب کیا اور زرنج مقام پر ان کا محاصرہ کر لیا گیا، اور ساتھ ساتھ مسلمانوں نے جہاں جہاں ممکن ہوا مختلف علاقوں کو بھی فتح کرتے گئے۔ بالآخر اہل سجستان نے زرنج اور دیگر مفتوحہ علاقوں کے بارے میں مصالحت کر لی اور باقاعدہ مسلمانوں سے معاہدہ منظور کرایا اور اپنے صلح نامہ میں شرط منظور کرا لی کہ ان کے جنگل محفوظ چراگاہوں کی طرح سمجھے جائیں گے، اس لیے جب مسلمان وہاں سے گزرتے تھے تو ان کے جنگلوں سے بچ کر نکلتے تھے کہ وہ کہیں انہیں نقصان پہنچا کر ایسی شکنی مرتکب نہ ہو جائیں، اس حد تک احتیاط کرتے تھے مسلمان۔ بہرحال اہل سجستان خراج دینے پر راضی ہو گئے اور مسلمانوں نے ان کی حفاظت کی ذمہ داری کو قبول کر لیا۔ فتح مکران، یہ بھی 23 ہجری کی ہے۔ حکم بن عمر کے ہاتھوں مکران، آج کل اسے مکران کہا جاتا ہے، پرانی تاریخوں میں مکران لکھا ہوا ہے، یہ فتح ہوا شہاب بن مخارق اور سہیل بن عدی اور عبداللہ بن اتبان بھی اپنے لشکروں سمیت ان سے مل گئے۔ حکم بن عمر کے ہاتھوں یہ مکران فتح ہوا تھا، لیکن ان کے ساتھ بھی شہاب بن مخارق، سہیل بن عدی اور عبداللہ بھی لشکروں سمیت ان کے ساتھ مل گئے تھے۔ مسلمانوں نے سندھ کے بادشاہ کے خلاف متحد ہو کر جنگ کی اور اسے شکست دی۔ حکم بن عمر نے سہار عبدی کے ہاتھوں ہاتھ فتح کی خبر اور مال غنیمت بھیجا اور مال غنیمت میں حاصل شدہ ہاتھیوں کے بارے میں ہدایت طلب کی۔ جب حضرت عمر کو فتح کی بشارت پہنچی تو حضرت عمر نے اس سے مکران کی زمین کے بارے میں پوچھا، اس نے کہا، اے امیر المومنین، اس کے نرم میدانوں کی زمین بھی پہاڑوں کی طرح سخت ہے اور وہاں پانی کی سخت قلت ہے، اس کے پھل خراب ہیں اور وہاں کے دشمن بہت دلیر ہیں اور وہاں بھلائی کے مقابلے میں برائی بہت زیادہ ہے، وہاں کثیر تعداد بھی تھوڑی معلوم ہوتی ہے اور قلیل تعداد ضائع ہو جاتی ہے، اور اس کا پچھلا حصہ تو اس سے بھی بدتر ہے۔ حضرت عمر نے اس کے اس اندازے کی گفتگو فرمایا کہ کیا تم کافیہ پہ مائی کر رہے ہو یا باقی صورتحال کی خبر دے رہے ہو؟ اس نے اس پر کہا کہ میں صحیح خبر آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ اس پر آپ نے فرمایا کہ اگر تم صحیح بتلا رہے ہو تو بخدا امیر لشکر وہاں بھی حملہ نہیں کرے گا، بخدا میرا لشکر وہاں حملہ نہیں کرے گا۔ چنانچہ آپ نے حکم بن عمر اور حضرت سہیل کو یہ حکم تعریف فرمایا اور یہ حکم تعریف فرما کر روانہ کیا،
کہ تم دونوں کے لشکروں میں سے کوئی بھی مکران سے آگے پیش قدمی نہ کرے اور دریا کے اس پار کے علاقے تک محدود رہے۔ نیز آپ نے بھی حکم دیا کہ ہاتھیوں کو اسلامی سرزمین پر ہی فروخت کر دیا جائے اور اس سے حاصل ہونے والے مال کو مسلمان لشکروں میں تقسیم کر دیا جائے۔ اس جنگ کی جو تفصیلات بیان ہوئی کی گئی ہیں وہ تبری سے لی گئی ہیں۔ اس جنگ کی بابت علامہ شبلی نے ایک نوٹ بھی دیا ہے کہ فتوحات فاروقی کی اخیر حد یہی مکران ہے، لیکن یہ تبری کا بیان ہے۔ مورخ بلازری کی روایت ہے کہ دیبل کے نشیبی علاقوں اور تھانہ تک فوجیں آئیں۔ اگر یہ صحیح ہے تو حضرت عمر کے عہد میں اسلام کا قدم سندھ و ہند میں بھی آ چکا تھا۔ نیز وہ حاشیہ میں لکھتے ہیں کہ آج کل مکران کا نصف حصہ بلوچستان کہلاتا ہے، اگرچہ مورخ برادری فتوحات فاروقی کی حد سندھ کے شہر دیبل تک لکھتا ہے، مگر تبری نے مکران کو ہی اخیر حد قرار دیا ہے۔ دوبارہ یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا زمانے کا ذکر ابھی چل رہا ہے، وہ بھی آئندہ بھی بیان ہوگا۔ جمعہ کے بعد میں ایک ٹرکش انٹرنیٹ ریڈیو کا افتتاح کروں گا۔ اس ریڈیو چینل کا نام اسلام احمدیتین سی سی، یعنی صدائے اسلام احمدیت ہے، جو الحمدللہ اب 24 گھنٹے کی نشریات کے لیے تیار ہے۔ یہ ریڈیو دنیا بھر میں ٹیبلیٹ اور اسمارٹ فون اور لیپ ٹاپ وغیرہ پر ایک لنک کے ذریعے سنا جا سکے گا۔ 4 گھنٹے پر مشتمل ایک پیکج کو 6 دفعہ دن میں ریپیٹ کیا جائے گا۔ اس پیکج میں 1 گھنٹہ تلاوت ما ترکی ترجمہ، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، کلام الامام حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ترکی زبان میں میرے خطبات کا ترجمہ، نیز مجلس سوال و جواب بھی ایک نشر ہوا کرے گی۔ دنیا کے 20 ممالک سے زائد ممالک تبلیغی ممالک و تربیتی مقاصد کے لیے اس ریڈیو سے انشاءاللہ استفادہ ہوگا۔ میں یہ 20 ممالک سے زائد ممالک استفادہ کر سکیں گے تبلیغی میدان میں بھی اور تربیتی مقاصد کے لیے بھی۔ مثلاً آذربائیجان ہے، جارجیا ہے، جیسے ترکی زبان بولنے والے ملک ہیں، یہ کئی سابقہ روسی ریاستیں ہیں جہاں ترکی زبان بولی جاتی ہے۔ اسی طرح ملک ترکی اور وہ سبھی یورپین ممالک جن میں ترک آباد ہیں ان نشریات سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس ریڈیو کی تیاری کی توفیق شعبہ تبلیغ جرمنی کو ملی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزا دے اور اللہ تعالیٰ ہر لحاظ سے اس کو ببرکت فرمائے۔ اس کو ابھی میں جمعہ کی نماز کے بعد لانچ کروں گا۔ بعض غائب جنازے ہیں، ان کا بھی ان کو پڑھوں گا جمعہ کے بعد ادا کروں گا۔ ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ ہمارے پیارے عزیز تالے کا جنازہ ابھی پہنچا نہیں ہے، شاید چند دن لگ جائیں، تو جب آئے گا تو اس کے بعد نماز جنازہ ادا کی جائے گی انشاءاللہ، اور وہاں پھر اس کا ذکر بھی انشاءاللہ ہوگا۔ جو جنازہ غائب آج میں نے پڑھنے ہیں ان میں پہلا مکرم محمد المختار کپتہ صاحب، جو مراکش کے تھے، 73 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مرحوم نے 2009 میں بیعت کی، بہت مخلص احمدی تھے۔ بیعت کے بعد جماعت کی خدمت اور احمدی کی تبلیغ میں ہر وقت لگے رہتے تھے۔ معاشرے میں غلط عقائد کی درستی میں انہوں نے بہت کردار ادا کیا ہے۔ ان کے علاقہ مغربی مراکش کا تھا، وہاں کے صدر صاحب لکھتے ہیں کہ مرحوم ریٹائرڈ فوجی تھے، پڑھے لکھے تھے، عربی کے علاوہ فرانسیسی اور اسپینش زبانوں کے ماہر تھے۔ امامت البشریٰ پڑھ کر جلد ہی بیعت کر لی۔ پھر حضرت مسیح علیہ السلام کی کتابوں کا بڑے شوق اور محبت سے دو بار پڑھا۔ پھر تفسیر کبیر کے مطالعہ کیا، پھر اس کی کاپیاں کروا کر اور جلد بنوا کر احمدیوں میں تقسیم کیں۔ کہتے ہیں جب ہمارے علاقے میں نظام جماعت قائم ہوا تو انہوں نے جماعتی خدمت کے لیے زندگی وقف کر دی اور مختلف جماعتوں کے دورے کیے، مالی قربانیوں میں بھی پیش رہے۔ کبھی بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آج میں مصروف ہوں یا یہ خدمت نہیں کر سکتا۔
بڑے پختہ عزم کے مالک تھے کہ نوجوان بھی جو کہ نوجوانوں میں بھی نہیں ملتا. پھر لکھتے ہیں کہ نظام خلافت کی کامل اور فوری اطاعت کرتے تھے. تبلیغ کا بڑا جوش تھا. گاڑی بس ریل دکان میں ہر چھوٹے بڑے کو تبلیغ کرتے. خاندان میں ہر ایک کو پیغام حق پہنچایا. مرحوم نماز تہجد میں باقاعدہ تھے. ہر سوموار اور جمعرات کو روزہ رکھتے تھے. دعائیں بھی جو بتائی گئی تھیں میری طرف سے وہ بھی ہمیشہ پڑھتے تھے, جو ابلی کی دعائیں بھی. روزانہ 5 سے 10 عذاب تلاوت قرآن کریم کرتے رہتے تھے. چلتے ہوئے قرآن کریم یاد کرتے تھے, دہرائی کرتے رہتے تھے. اور بعض وہ رستے میں چلتے ہوئے تلاوت قرآن میں اتنے مصروف ہوتے کہ ادھر ادھر کے ماحول سے بے خبر ہو جاتے تھے. گویا قرآن کریم سے تو ایک عشق تھا انہیں, بلکہ بعض تو کہتے ہیں رات کو سوتے ہوئے بھی ان کے منہ سے قرآن کریم کی آیات سننے کی آوازیں آتی تھیں, کہنے کی آوازیں آتی تھیں پڑھنے کی. مرحوم نے 9 سال تک مغربی مراکش میں بطور نائب صدر جماعت اور صدر انصار اللہ اور سیکرٹری مال کی خدمت کی توفیق پائی. مرحوم موسی تھے, ان کی اہلیہ بھی بہت مخلص اور موسیاں ہیں. اگلا ذکر ہے محمود احمد صاحب, سابق مسجد سابق خادم مسجد اقصیٰ اور مسجد مبارک قادیان کا, جو 74 سال کی عمر میں وفات پا گئے تھے. کہ رشاد ناؤں انا للہ و انا الیہ راجعون. مرحوم مخدوم حسین صاحب آف بیلگام کے بیٹے تھے, جو کہ صوبہ کرناٹک سے ہجرت کر کے قادیان آ گئے تھے. 28 سال تک مسجد اقصیٰ اور مسجد مبارک میں خادم مسجد کے طور پر خدمت کی توفیق پائی انہوں نے. مرحوم موسی تھے. مرحوم سو مسلات کے پابند تھے, تہجد گزار اور دعا گو انسان تھے. مسجد کے ساتھ ان کا خاص لگاؤ تھا. عثمان گان میں اہلیہ کے علاوہ 2 بیٹے اور 1 بیٹی شامل ہیں. اگلا ذکر ہے سودا صاحبہ اہلیہ عبدالرحمٰن صاحب کیرالا انڈیا کا, جو 22 جولائی کو جن کی وفات ہوئی تھی 76 سال کی عمر میں. انا للہ و انا الیہ راجعون. مرحومہ شمس الدین صاحب مالاباری مبلغ انچارج کبابیر کی والدہ تھیں. شمس الدین صاحب کہتے ہیں کہ خاکسار کی والدہ صاحبہ وی ٹی محمد صاحب مرحوم کی بیٹی تھیں, جو ضلع پالکاٹ اور مضافات کے سب سے پہلے ایم ڈی تھے, جنہوں نے 1937 میں بیعت کی توفیق پائی. پھر لمبے عرصے تک دشمنوں کی طرف سے شدید مظالم کا سامنا کرتے رہے. اسی بائیکاٹ کے دوران کہتے ہیں کہ خاکسار کی نانی اور ان کی بڑی بیٹی کی وفات ہو گئی. جب والدہ 1.5 سال کی تھی اس وقت ان کی والدہ وفات کے بعد دشمنوں نے نانی کو دفنانے بھی نہیں دیا, جس پر 40 کلومیٹر دور شہر کے عام قبرستان میں انہیں دفنانا پڑا. کہتے ہیں نانا اپنی کمسن بچی کے ساتھ ہجرت کر گئے. اس طرح والدہ بچپن سے ہی طرح طرح کی ابتلاؤں میں سے گزرتی رہیں. مرحومہ سوم و سلات کی پابند اور موسیہ تھیں. ہمدردی خلق ان کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی. ہر پریشان حال شخص کے لیے دعائیں کرنا اور اگر سامنے ہو تو اس کی مدد کرنا آپ کی عادت تھی. پسماندگان میں شوہر کے علاوہ 4 بیٹے اور 2 بیٹیاں شامل ہیں, اور ان کے پوتے بھی وقف زندگی ہیں, اور 1 بیٹے مبلغ ہیں, باہر سے حاضر بھی نہیں ہو سکے جنازے پہ. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے درجات بلند فرمائے. اگلا ذکر ہے سعیدہ مجید صاحبہ اہلیہ شیخ عبد المجید صاحب فیصل آباد کا, جو گزشتہ دنوں ان کی وفات ہوئی 86 سال کی عمر میں. انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کے بیٹے شیخ وحید صاحب کہتے ہیں ان کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے دادا حضرت برکت علی قادیانی صاحب سے کے ذریعے سے ہوا. آپ کے دادا اور دادی دونوں حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے, ان کو یہ اعزاز ملا. لمبا عرصہ جماعت کی خدمت کی توفیق پائی انہوں نے. سعیدہ مجید صاحبہ نے شروع میں صدر حلقہ اور سیکرٹری مال کی حیثیت سے, اور پھر 1982 سے لجنہ معلیٰ ضلع فیصل آباد کی تشکیل نو ہونے پر سیکرٹری مال کے عہدے پر 7 سال فائد رہیں. بہت محنت سے 82 مجالس میں باقاعدگی سے دورہ جات کر کے ہر مجلس میں عہدے داران کے کام کی نگرانی کرتی ہیں.
شعبہ مال کے ریکارڈ اور چندہ جات کی بر وقت آمد اور تفصیل پر خصوصی نظر رکھتی تھیں. ان کی حساب کا صدر ہیں بشرا سمی صاحبہ ضلع کی, کہتی ہیں ایک دفعہ جماعتی دورے سے واپسی پر ڈاکوؤں نے گاڑی کو روکا. انہوں نے جلدی سے پرس جو ہے چندے کے پیسے تھے وہ ان پیروں میں گرا دیا تاکہ چندہ محفوظ رہے, اور اپنا زیور کے چھن جانے کی طرف روانی ہوئی. باقی زیور زور ڈاکوؤں نے اتروا لیا ان سے, لیکن پیسے بچ گئے چندے کے, اور اس بات پہ بڑی خوش تھیں کہ چندے کے پیسے بچ گئے. وفات سے چند ماہ قبل جو بھی زیور تھا ان کے پاس تھا, وہ سارا جماعتی تحریکات نے پیش کر دیا. حضرت مسیح علیہ السلام کی کتب کا کئی بار مطالعہ کیا, بہت سی خوبیوں کی مالک تھیں, خدا تعالیٰ کی محبت میں بڑی ہوئی, دعا گو متوکل علی اللہ تھیں, خلافت سے بہت محبت اور عشق کا تعلق تھا. اپنی بیٹوں بہوؤں اور پوتوں پوتیوں کو ہمیشہ خلافت سے وابستہ رہنے اور خلیفہ وقت کے لیے دعا کرنے اور خلیفہ وقت کی خطبات سننے کی تلقین کرتی رہتی تھیں. مرحومہ موسیہ تھیں, پسماندگان میں شوہر کے علاوہ 8 بیٹے اور متعدد پوتے پوتیاں اور پڑپوتے پڑپوتیاں شامل ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب مرحومین سے وقرت اور رحم کا سلوک فرمائے, ان کے درجات بلند فرمائے. جیسا کہ میں نے کہا, نماز کے بعد دل نماز جنازہ غائب ادا کروں گا. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.